बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। हज़रात, नाज़रीन किराम, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी हज़रात खैरियत के साथ होंगे। हज़रात, जैसा कि आपने इससे पहले 2 वीडियो में बिस्मिल्लाह शरीफ के ताल्लुक़ से समाअत फरमाया, आज भी बिस्मिल्लाह शरीफ के ताल्लुक़ से कुछ बातें मैं आपके सामने पहुंचाने की कोशिश करूंगा, मगर उससे पहले आपसे गुजारिश है कि आप इस वीडियो को शेयर और लाइक कर दें, और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दें। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुज़र एक ऐसी बस्ती से हुआ जहां ज़मीन पर एक तहरीर थी। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साथ के एक शख्स से फरमाया कि ज़मीन पर गिरे हुए कागज़ पर क्या लिखा है? तो उसने कहा कि हुज़ूर, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने ये काम किया है, जिसने ये गिराया है, वो मलऊन है, वो मलऊन का काम है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का जो मकाम है वही उसे दो। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, इससे साबित हुआ कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की तौहीन करने वाला मलऊन यानी कि शैतान है। लिहाजा खुदारा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखा हुआ कागज़ ज़मीन पर ना फेंकें, बल्कि कहीं नज़र आए तो उसे अदब के साथ और ताज़ीम के साथ बुलंद मकाम पर रखें। इससे आपको ये भी अंदाज़ा होगा कि जो लोग कैलेंडर या शादियों के कार्ड पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखते हैं वो क्या करते हैं। ज़रा सोचिए कि जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की तौहीन करे तो उसको सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो मलऊन है यानी कि शैतान है। तो जो शादी वगैरह के कार्ड में, कैलेंडर वगैरह में आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखवाते हैं तो उसकी ज़रूरत पूरी हो जाने के बाद में वो कार्ड कहाँ फेंका जाता है, कितनी तौहीन होती है, ये ख़ुद आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। अल्लाह ताला हम सबको बचने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। एक बुज़ुर्ग ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखा और वसीयत की कि यह उनके कफ़न में रखा जाए। उनसे पूछा गया कि इसमें क्या फ़ायदा है? तो उन्होंने फरमाया कि मैं क़यामत के दिन अर्ज़ करूँगा कि ऐ मेरे अल्लाह, तूने एक किताब भेजी, उसका उन्वान बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रखा, लिहाजा तू अपनी किताब के उन्वान के लिहाज से मेरे साथ मामला फरमा और मुझे बख्श दे। तफ़सीर कबीर के शुरू में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के तहत है कि हक़ तआला के 3000 नाम हैं, जिसमें से 1000 को मलाइका यानी फ़रिश्ते जानते हैं और 1000 को सिर्फ़ अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम जानते हैं, और 1000 नामों को 1000 नाम में से 300 नाम तौरेत शरीफ में और 300 नाम इंजील शरीफ में और 300 नाम ज़बूर शरीफ में और 99 नाम कुरान पाक में है, और एक नाम वो है जिसको सिर्फ़ हक़ तआला ही जानता है। लेकिन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में हक़ तआला के जो 3 नाम आए हैं, इन तीनों में 3000 के माना पाए जाते हैं। लिहाजा जिसने इन 3 नामों से हक़ तआला को याद कर लिया, गोया उसने तमाम नामों से उसको याद कर लिया। साहिब तफ़सीर रूहुल बयान ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के तहत 1000 हदीस नक़ल फरमाई कि जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज में तशरीफ़ ले गए और जन्नतों की सैर फरमाई तो वहाँ 4 नहरें मुलाहिज़ा फरमाई, एक पानी की, दूसरी दूध की, तीसरे शराब तहूर की और चौथी नहर शहद की। जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम से दरियाफ़्त किया
یہ نہریں کہاں سے آ رہی ہیں؟ حضرت جبریل امین نے عرض کی کہ یا رسول اللہ مجھے خبر نہیں۔ دوسرے فرشتے نے کہا کہ ان چاروں کا چشمہ میں دکھاتا ہوں۔ ایک جگہ لے گیا، وہاں ایک درخت تھا جس کے نیچے ایک عمارت بنی ہوئی تھی اور دروازے پر قفل یعنی کہ تالا لگا ہوا تھا، اور اس کے نیچے سے یہ چاروں نہریں نکل رہی تھی۔ ارشاد فرمایا کہ دروازہ کھولو۔ عرض کیا کہ اس کی چابی تو ہمارے پاس نہیں بلکہ آپ ہی کے پاس ہے، یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر قفل کو ہاتھ لگایا تو دروازہ کھل گیا۔ اندر جا کر ملاحظہ فرمایا کہ اس عمارت میں 4 ستون ہیں اور ہر ستون پر لکھا ہوا ملاحظہ فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ کی میم سے پانی جاری ہے اور اللہ کی ہا سے دودھ جاری ہے، رحمان کی میم سے شراب طہور جاری ہے اور رحیم کی میم سے شہد۔ اندر سے آواز آئی کہ اے میرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی امت میں جو شخص بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے وہ ان چاروں کا مستحق ہوگا۔ تفسیر نعیمی۔ بسم اللہ کیوں ضروری؟ 1. جس کام کی ابتدا اچھی ہو اس کی انتہا بھی اچھی ہی ہوتی ہے۔ بچے کے پیدا ہوتے ہی اس کے کان میں اذان دی جاتی ہے تاکہ اس کی ابتدا اللہ کے نام پر ہو اور اس کی تمام زندگی بخیریت گزرے، یہی تو۔ دوسرا، دکاندار اپنی پہلی بکری کے وقت زیادہ بھاؤ تال نہیں کرتا کہ سارا دن تجارت کے لیے اچھا گزرے۔ اسی طرح مسلمان کے لیے یہ ضروری ہے کہ اپنے ہر جائز کام کی ابتدا بسم اللہ کے نام سے کرے تاکہ بخیر و خوبی انجام پا چکے۔ تیسرا، حکومت کے مال پر کوئی حکومت کی علامت لگا دی جاتی ہے، یعنی پہچان لگا دی جاتی ہے تاکہ کوئی چور اس کو لیتے وقت خوف کرے اور چرا نہ سکے، کیونکہ حکومت کے مال کی چوری ایک قسم کی بغاوت ہے۔ اسی طرح مسلمان کو چاہیے کہ اپنے ہر جائز کام کی ابتدا بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے کرے تاکہ وہ رب العالمین کی نشانی بن جائے اور شیطان چور اس میں اپنا دخل نہ دے سکے۔ اور حدیث پاک میں بھی آیا ہے کہ جس جائز کام کی ابتدا بسم اللہ الرحمن الرحیم نہ پڑھی جائے، جس کام کی ابتدا میں بسم اللہ الرحمن الرحیم نہ پڑھی جائے اس میں شیطان شریک ہو جاتا ہے، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کے پڑھ لینے سے وہ کام محفوظ ہو جاتا ہے۔ آدمی جس کا ذکر زیادہ کرتا ہے اس کو اسی کے ساتھ رکھا جاتا ہے۔ انسان بسم اللہ الرحمن الرحیم زیادہ پڑھے تو انشاءاللہ دونوں جہاں میں رحمت الہی اس کے ساتھ رہے گی، کیونکہ انسان صبح سے لے کر رات تک بے شمار جائز اور ناجائز کام کرتا ہے، اور اگر جائز کام کی ابتدا میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لے تو صبح سے شام تک رب کا ذکر اس کی زبان پر جاری رہے گا، جس کی وجہ سے رحمت الہی اس کے ساتھ رہے گی۔ البتہ ناجائز کام کی ابتدا بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ناجائز اور حرام ہے، یعنی ناجائز کام کی ابتدا میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ناجائز اور حرام ہے۔ دنیا کے سارے کام انسان کے لیے زہر قاتل ہوتے ہیں، کیونکہ یہ رب تعالیٰ سے غافل کرنے والے ہیں، اور اس کا تریاک رب کا نام ہے۔
جو انسان رب کے نام سے اپنے کام شروع کرے گا، خدا چاہے تو اس کا کام ذکر الہی اور خوف خدا سے غفلت نہ پیدا کرے گا۔ جب کوئی فقیر کسی امیر کے دروازے پر جاتا ہے تو بھیک مانگنے کی غرض سے اس کی تعریف شروع کر دیتا ہے، جس سے امیر یہ سمجھتا ہے کہ یہ بھکاری ہے، میری تعریف کر کے مجھ سے بھیک مانگنا چاہتا ہے۔ تو گویا فقیر کا یہ کہنا گھر والا بڑا سخی داتا ہے، مطلب اس کا کچھ یہ ہوتا ہے کہ دلوا دے۔ اسی طرح جب کوئی انسان کام شروع کرتا ہے تو چاہتا ہے کہ رب تعالیٰ سے اس میں مدد مانگے اور اس کے پورا کرنے اور درست کرنے کی توفیق مانگے، تو صاف صاف نہیں کہتا بلکہ رب تعالیٰ کی تعریفیں کرتا ہے، اور اس سے مقصود یہ ہوتا ہے کہ میرے اس نام لینے کی لاج رکھتے ہوئے تو ہی اس بیڑے کو پار لگانے والا ہے۔ لہٰذا رب تعالیٰ کی رحمت جوش میں آتی ہے، بندے کے سوال کو بسم اللہ الرحمن الرحیم کی برکت سے پورا فرما دیتا ہے۔ تفسیر عزیزی میں ہے کہ اولیاء اللہ میں سے ایک ولی نے مرتے وقت وصیت کی تھی کہ میرے کفن میں بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھ دینا۔ لوگوں نے اس کی وجہ پوچھی تو اس نے جواب دیا، یہ قیامت کے دن میرے لیے دستاویز ہوگی جس کے ذریعے سے میں رحمت الہی کی درخواست کروں گا۔ تبھی تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہمتن کرم بنایا، ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آستہ بتایا۔ حمد ہے خدایا تجھے، حمد ہے خدایا۔ یہ جانکاری آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔